पंजाब में मानसून बारिशों ने तबाही मचा दी। कोई सुलेमान की रोतकोइयों में सैलाबी रेले। लितड़ा में 8 साला बच्चा तेज पानी में बह गया। नाला सांखड़ में तुगयानी से दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब। कालाबाग में बरसाती नाला निहाल शाह बिफर गया। शहर और देहात में जमीनी राब्ता मुनक़ता। रिक्शा पानी में फंस गया। सवारियां महफूज रहीं। पिपला में दरियाई कटाव शिद्दत इख्तियार कर गया। दरियाई सिंध सैकड़ों एकड़ अराजी और मकानात निकल गया। ढंगाना के मकीन नकल मकानी पर मजबूर। टीसी में हवाले खालिद जावेद गोराया का नोटिस। दरियाई कटाव को रोकने के लिए हंगामी बुनियादों पर काम जारी। पूर्वी पंजाब में मानसून का धुआंधार स्पेल। मुल्तान समेत लिया, कैदाबाद, चौबारा, गढ़ा मोड़ में बारिश से जल थले। नशेबी इलाकों में पानी जमा। मुतअद्दिद इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल। कपास और दीगर फसलों का शदीद नुकसान का खदशा। मानसून बारिशों से अर्बन फ्लडिंग का खदशा। वज़ीर आला पंजाब ने मुतल्लिका महकमों को अलर्ट जारी कर दिया। पानी की निकासी को जल्द अज जल्द मुमकिन बनाने की हिदायत। बारिश का पानी ज्यादा देर तक नजर नहीं आना चाहिए। मरियम नवाज के अहकाम। जनूबी पंजाब समेत मुल्क भर में बारिश से नुकसानात। 1 जुलाई से अब तक 306 अफराद जाँ बहक। पंजाब में 114 मौत हुई। जनूबी पंजाब की सैकड़ों एकड़ ज़रई अराजी दरियाबुद। मुतअद्दिद देहात सैलाबी रेलों के जद में आ गए। नुकसानात बारे एनडीएमएन की रिपोर्ट जारी। मुल्तान में मानसून के बायस रेन इमरजेंसी बरकरार। एमडी वासा की तमाम डिस्पोजल स्टेशंस को अलर्ट रहने की हिदायत। एमडी का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। मरकजी शाहराहों को क्लियर करने का हुक्म। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के पोजीशन होल्डर्स का ऐलान। डेरा गाजी खान बोर्ड फिर बाजी ले गया। रोहा मीन की 1164 नंबर्स के साथ पहली पोजीशन। अज़ादार हुसैन की 1159 नंबर्स के साथ दूसरी, जबकि लारे फातिमा की 1150 नंबर्स लेकर तीसरी पोजीशन। कमिश्नर और चेयरमैन तालीमी बोर्ड डॉक्टर नासिर महमूद बशीर ने पोजीशन होल्डर्स का ऐलान किया। मुल्तान बोर्ड में 3 तलबा की एक साथ पहली पोजीशन। वजीहा अफजल, अरफा बतूल और जरलिश फातमा ने 1158 नंबर्स के साथ पहली पोजीशन हासिल की। अली एहरार 1154 नंबर्स के साथ दूसरी। फसीउर रहमान 1153 नंबर्स लेकर तीसरी पोजीशन पर रहे। कमिश्नर मुल्तान ने पोजीशन होल्डर तलबा का ऐलान किया। बहावलपुर बोर्ड ने भी पोजीशन होल्डर्स तलबा का ऐलान कर दिया। हाफिजा माहीन की 1156 नंबर्स लेकर पहली पोजीशन। चिश्तियां से फातिमा सिद्दीक ने 1154 नंबर्स के साथ दूसरी। मोहम्मद अब्दुल्ला इम्तियाज ने 1152 नंबर्स लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की। साइंस और आर्ट्स ग्रुप में 27 तलबा ने पोजीशन हासिल की। बहावलपुर की हाफिजा माहीन ने अपने वालिदैन का सर फख्र से बुलंद कर दिया। बोर्ड में पहली पोजीशन लेने पर रोही से गुफ्तगू में कहा कि वालिदैन और असातिज़ा की दुआओं से बड़ा मुकाम मिला। डॉक्टर बनकर अवाम की खिदमत करने का अज़्म। मैं अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र अदा करूंगी कि अल्लाह ताला ने ऐसा मौका मुझे नसीब किया। असातिज़ा ने मेरे पे बहुत मेहनत की। किसी भी लिहाज से मैंने उनसे पूछा, उन्होंने हर वक्त मेरी गाइडेंस की। मेरे वालिदैन ने मेरा बहुत साथ दिया, बहुत सपोर्टिव हैं सारे लोग। पंजाब में खसूसी तालीम के 303 स्कूल फंड से महरूम। नॉन सैलरी बजट के मद में फंड जारी न हो सके। खसूसी स्कूलों में 39,000 बच्चे ज़ेर तालीम हैं। एजुकेशन अथॉरिटी के मुताबिक फंड्स मिलते ही जारी कर दिए जाएंगे। जनूबी पंजाब में इल्म की शमा रोशन रखने में मसाइल का सामना। सरकारी स्कूलों में बुनियादी सहूलियात का फुकदान। मुल्तान के मुतअद्दिद स्कूल्स में तलबा फर्नीचर से महरूम। गंदगी के ढेरों से मुश्किलात का सामना। डीजी खान में गर्ल्स स्कूल की इमारत भूत बंगला बन गई। जमीन पर फर्श ना कमरों की छतें हैं। मुजफ्फरगढ़ में 100 से ज्यादा स्कूल खस्ता हाल। 4 माह में 2 स्कूल्स की इमारत गिरने के वाकयात रिपोर्ट।
ہیڈز کو میل فیمیل تمام کو یہ ڈائریکشن دی ہیں کہ ایجوکیشنل پیرامیٹر کے مطابق تمام اقدامات کیے جائیں. ہماری جو پرانی عمارتیں ہیں وہ کافی متاثر ہوئی ہیں. ہم نے جتنا جلدی ہو سکتا تھا اس کو صفائی کرانے کی کوشش کی ہے. اتنا جلدی ہو سکا ہے اس اسکولوں سے پانی نکلوایا ہے. ملتان میں خستہ حال روڈ شہریوں کے لیے مشکلات کا باعث. کچہری روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار. حادثات معمول بن گئے. شہریوں کا سڑک پر سفر کرنا دشوار ہو گیا. کہتے ہیں انتظامیہ کو بارہا مرتبہ درخواست کی مگر کوئی سنوائی نہ ہوئی. مسائل کے حل کا مطالبہ ہے. بہاول نگر کا ناکارہ سیوریج سسٹم بنا شہریوں کے لیے وبال نشان. مین بازار اور گلی میں بارش کا پانی جمع. ڈپٹی کمشنر بہاول نگر خود میدان میں آ کے نکاسی آپ کے لیے اقدامات کی نگرانی کی. ادھر اے سی تونسا شریف نے بھی بارشی پانی کی نکاسی کے عمل کا جائزہ لیا. بہاول نگر میں انتظامیہ کی مبینہ غفلت. فیصل کالونی کا واٹر فلٹریشن پلانٹ 2 ماہ سے خراب. شہری صاف پانی کی بوند بوند کو ترس گئے. چھپکلاں کے نواحی گاؤں 64 کا واٹر فلٹریشن پلانٹ بھی عرصہ دراز سے بند. عیسیٰ خیل میں بی آئی ایس پی سینٹر پر سہولیات کا فقدان. بارش اور دھوپ سے بچاؤ کے لیے بھی کوئی انتظام نہیں. پینے کے لیے صاف پانی تک دستیاب نہیں. شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کی اپیل کر دی. کرنڈا محمد پناہ کے مکین بنیادی سہولیات سے محروم. بجلی کی لٹکتی تاریں شہریوں کے لیے وبال جان بن گئیں. تاریں لکڑی کے کھمبوں پر لگائی گئی ہیں. مکینوں کے مطابق زمین کو چھوتی تاروں سے کوئی بڑا سانحہ ہو سکتا ہے. تحصیل اسپتال شجاع آباد میں ڈاکٹرز کی شدید کمی. علاج کا رخ کرنے والے مریض خوار. عمارت زیر تعمیر ہونے کے باعث جگہ کی بھی کمی. اعلیٰ حکام سے مسائل کے فوری حل کرنے کا مطالبہ. ملتان انتظامیہ شہر کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے متحرک. ممتاز آباد مارکیٹ میں دکانوں کے باہر لائن مارکنگ. حد سے تجاوز پر سختی سے نپٹا جائے گا. کمشنر مریم خان کی وارننگ. مارکیٹ میں پودا بھی لگایا. ملتان میں 10 کلو آٹے والا تھیلا 770 روپے مقرر کیا گیا. کریانہ سٹورز پر 10 کلو آٹے کا تھیلا 790 روپے میں فروخت. صدر کریانہ ایسوسی ایشن میاں آفاق کہتے ہیں فلور مل سے ریٹیلر تک اضافی اخراجات پڑتے ہیں. محکمہ ایکسائز کو رواں سال کے اہداف مل گئے. گزشتہ سال کی نسبت 22 ارب روپے زیادہ اکٹھے کرنا ہوں گے. شہریوں سے 65 ارب 45 کروڑ وصول کیے جائیں گے. پراپرٹی ٹیکس میں 54% اضافہ کر دیا گیا. میپ کو صارفین کو سہولیات کی فراہمی کے لیے اہم اقدام. 2 نئی سب ڈویژنز کے قیام کا نوٹیفیکیشن جاری. کبیروالا میں بلاول پور سب ڈویژن قائم. کوٹ سلطان میں بھی نئی سب ڈویژن قائم کر دی گئی. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ کے زیر تربیت افسران کا جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کا دورہ. ایڈیشنل چیف سیکریٹری فواد ہاشم ربانی نے جنوبی پنجاب میں جاری ترقیاتی کاموں پر بریفنگ دی. آخر میں سوال جواب کا سیشن بھی ہوا. نوابوں کے شہر کو مزید خوبصورت بنانے کا عزم. کمشنر بہاولپور نادر چٹھا کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس. سڑکوں کی مرمت, چوراہوں کی کشادگی اور گرین بیلٹس کو سرسبز و شاداب بنانے کی مہم تیز کرنے کی ہدایت. متعلقہ اداروں کو مربوط حکمت عملی اپنانے کا حکم. وزیر اعلیٰ پنجاب کا کسانوں کے لیے انقلابی اقدام. کمشنر ملتان کی زیر صدارت کسان کارڈ اسکیم بارے جائزہ اجلاس. انتظامیہ کو فول پروف انتظامات یقینی بنانے کا حکم. ڈائریکٹر زراعت نے کمشنر کو بریفنگ دی.
ڈپٹی کمشنر بہاول نگر ذوالفقار احمد بون کی زیر صدارت اجلاس کسان کارڈ کی رجسٹریشن اور اجرا کے عمل کا جائزہ لیا گیا 32,503 میں سے 27,642 زمیندار رجسٹرڈ ڈپٹی کمشنر کو بریفنگ سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار سرکار دو عالم کی آمد کا جشن منانے کی تیاریاں کمشنر بیوں خان سے مرکزی میلاد کونسل کے وفد کی ملاقات ربیع الاول کے حوالے سے جلوسوں کے روٹس محافل میلاد بارے آگاہ کیا ادھر کروڑ پکا میں مرکزی میلاد کمیٹی کا اجلاس 12 ربیع الاول پر انتظامات کے حوالے سے تجاویز دی گئی گلی محلوں میں چراغاں کیا جائے گا میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانا عاشقان رسول کا عقیدہ ہے صدر میلاد فاؤنڈیشن زاہد بلال قریشی کی ملتان میں پریس کانفرنس کہا حکومت میلاد کے جلوس روٹ پر توجہ دے جلوس کے راستوں میں اسٹریٹ لائٹس پیچ ورک اور سیکیورٹی کے کام پر زور دیا ڈی سی مظفر گڑھ کی زیر صدارت اجلاس مختلف محکموں کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا افسروں کو ایمانداری اور لگن سے کام کرنے کی ہدایت تعمیر و ترقی کے منصوبوں پر توجہ دینے کے احکامات